गांव चक 47 एक छोटा सा कस्बा था। सरसब्ज खेत, कच्चे मकान और शाम के वक्त दूर से सुनाई देती अजान की आवाज। मगर इस गांव की एक गली ऐसी थी जिसे लोग अंधेरी गली कहते थे। वहां एक पुराना सा मकान था जहां जरीना अपने 2 बच्चों और माँ के साथ रहती थी। जरीना की जिंदगी पहले आम सी थी। शौहर मजदूरी के लिए लाहौर चला जाता और वो दिन भर खेतों में काम करती। मगर पिछले कुछ महीनों में सब कुछ बदल गया था। एक रात उसकी माँ ने सुना कि जरीना सहन में बैठी जोर जोर से हंस रही है। जब करीब गई तो देखा कि वो खाली आसमान की तरफ देख रही है और बार बार एक ही जुमला दोहरा रही है, वो आ रहा है, वो आ रहा है। अगली सुबह जरीना को कुछ याद ना था। कुछ ही दिनों में जरीना का रंग जर्द और आंखें अंदर को धंस गईं। वो खाने को हाथ ना लगाती, अक्सर खुद से बातें करती, कभी हंसती, कभी रोती, कभी बच्चों को खौफनाक नजरों से घूरती। एक दिन उसके बेटे ने बताया कि माँ रात को सहन में खड़ी किसी को बुला रही थी। जब बच्चे ने पूछा, अम्मी किसको बुला रही हैं? तो जरीना ने पलटकर इतनी गहरी मर्दाना आवाज में कहा, अपने दोस्त को जो तुम्हें भी देख रहा है। बच्चा सहमकर माँ के कमरे से भाग गया। जरीना की माँ ने गांव के बुजुर्ग मौलवी को बुलाया। वो नेक और जाना माना शख्स था। अक्सर तावीज और दम दुरूद किया करता था। मौलवी साहब कमरे में दाखिल हुए तो जरीना खामोश बैठ गई, जैसे किसी ने उसे रोक दिया हो। मौलवी साहब ने कुरान की तलावत शुरू की। अभी चंद आयात ही पढ़ी थीं कि जरीना ने कहकहा लगाया। उसकी आवाज इतनी भारी थी कि कमरे की खिड़की हिलने लगी। उसने मौलवी को घूर कर कहा, ये कलाम पढ़ना बंद करो। मौलवी साहब के पसीने छूट गए। उन्होंने गांव वालों को बुलाया और कहा कि ये मामला इतना मामूली नहीं। इस औरत पर एक ताकतवर जिन का कब्जा है। इसका इलाज लंबा और सख्त होगा। कल रात हम एक्सॉर्सिज्म करेंगे। उस रात जरीना को रस्सियों से बांधकर एक कमरे में कैद किया गया, लेकिन गांव वालों ने बार बार उसकी चीखें सुनी। कभी वो किसी मर्द के लहजे में गालियां देती, कभी किसी बच्चे की आवाज में रोती और कभी औरतों की तरह रोती। जरीना की माँ कांपती हुई बस एक ही दुआ करती रही, या अल्लाह मेरी बेटी को बचा ले। मौलवी ने गांव के चंद मजबूत मर्दों और 2 शागिर्दों को साथ लिया। जरीना की माँ, दोनों बच्चे और चंद औरतें भी कमरे के बाहर बैठ गईं। सब पर खौफ तारी था और वो कमरा जहां अमल होना था बिल्कुल अंधेरा कर दिया गया। सिर्फ एक लालटेन जल रही थी और दरमियान में जरीना को चारपाई पर रस्सियों से बांध दिया गया। जब सब लोग बैठ गए तो जरीना ने आहिस्ता आहिस्ता सर उठाया। उसके होंठों पर एक भयानक मुस्कुराहट थी। उसने सबको घूरते हुए कहा, तुम लोग समझते हो इसे बचा सकते हो? ये तो कब से मेरी हो चुकी। मौलवी साहब ने कांपते हुए कुरान की तलावत शुरू की। जरीना का जिस्म अचानक झटके खाने लगा। वो चीखने लगी, फिर कहकहा मारा और उसकी आवाज बैक वक्त कई लोगों जैसी थी। जब आयतुल कुर्सी पढ़ी गई तो जरीना के मुंह से झाग निकलने लगा। उसकी आंखें उल्टी होकर सफेद हो गईं। अचानक उसने रस्सियों को इतनी ताकत से खींचा कि लोहे के छल्ले चीखने लगे। उसके जिस्म पर नीली रगें उभर आईं और जिल्द पर जलने के निशानात जाहिर होने लगे, जैसे कोई अंदर से इसे दाग रहा हो।
مولوی صاحب نے اپنے شاگردوں کو مزید بلند آواز میں پڑھنے کا کہا۔ جیسے ہی قرآن کی آواز تیز ہوئی، کمرے میں ایک سرد جھونکا چلا اور لالٹین بجھ گئی۔ اب صرف اندھیرا تھا اور زرینہ کی غیر انسانی آوازیں۔ اچانک پورے کمرے میں تعفن پھیل گیا، جیسے مردہ جانور گل سڑ رہے ہوں۔ عورتیں باہر چیخنے لگیں۔ زرینہ نے اندھیرے میں اتنی خوفناک آواز میں کہا، میں اس کے خون سے بندھا ہوں، کوئی اسے مجھ سے نہیں چھین سکتا۔ مولوی صاحب نے دروازہ بند کر دیا اور دم کیا ہوا پانی زرینہ پر چھڑک دیا۔ جیسے ہی پانی چھڑکا گیا، زرینہ کا چہرہ بدلنے لگا۔ اس کی ہڈیاں چرچرانے لگیں، آنکھیں سرخ ہو گئیں اور دانت لمبے اور نوکیلے۔ اس کی گردن الٹی سمت میں گھومنے لگی اور زبان 6 انچ باہر نکل آئی۔ ایک لمحے کو سب کے دل لرز گئے۔ مولوی صاحب نے کانپتے ہاتھوں سے سورہ یاسین کی آیات پڑھنا شروع کی۔ زرینہ کے اندر کی ہستی چیخنے لگی، رک جا، اگر تو نے یہ مکمل کیا تو سب مر جائیں گے۔ اسی وقت کمرے کی چھت سے مٹی اور راکھ برسنے لگی، چارپائی ہلنے لگی اور دیواروں پر خون جیسے دھبے ابھرنے لگے۔ مولوی مسلسل قرآن کی تلاوت کر رہے تھے۔ زرینہ کا جسم اب بھی زنجیروں میں تڑپ رہا تھا۔ اس کے منہ سے کبھی کہکہے نکلتے تو کبھی رونے کی آوازیں۔ اچانک سب خاموش ہو گیا۔ زرینہ کی آنکھیں سرخ ہوئیں اور اندر کی ہستی بھاری گرجدار آواز میں بولی، رک جا مولوی، تجھے جاننا ہے کہ میں کہاں سے آیا ہوں؟ تو سن، یہ عورت میری مرضی سے نہیں بلکہ اپنے خاندانی بوجھ کے سبب میرا مسکن بنی ہے۔ مولوی صاحب اور سب لوگ ساکت ہو گئے۔ پھر آصیب نے کہا، اس عورت کے باپ نے برسوں پہلے دریا کے کنارے ایک عہد کیا تھا۔ اس نے اپنی دولت بچانے کے لیے میرا نام لے کر خون کا نذرانہ دیا تھا، اور اس وقت اس نے کہا تھا کہ میری نسل میں سے ایک تیرا ہوگا۔ میں برسوں انتظار کرتا رہا، یہاں تک کہ زرینہ پیدا ہوئی۔ میں نے موقع پایا اور اسے اپنا بنا لیا۔ مولوی صاحب نے بلند آواز میں کہا، تو ظلم کے باوجود اللہ کے حکم کے آگے مجبور ہے۔ قرآن کے کلام کے سامنے تیرا کوئی بس نہیں چل سکتا۔ ابھی اس عورت کو چھوڑ دے۔ آصیب ایک لمحے کے لیے خاموش رہا، پھر کہکہا مار کر بولا، میں نہیں چاہتا کہ یہ مر جائے، لیکن اس کے باپ نے مجھ سے خون کا وعدہ کیا تھا۔ مولوی صاحب نے سورہ بقرہ کی آیات پڑھ کر تعویذ زرینہ کے سینے پر رکھا اور پوری قوت سے کہا، میں تجھے حکم دیتا ہوں، رب العزت کے کلام کے واسطے نکل جا اور کبھی واپس نہ آنا۔ کمرہ لرز اٹھا۔ زرینہ نے ایسی چیخ ماری کہ کھڑکیاں ٹوٹ گئیں۔ اس کے منہ سے کالا دھواں بلند ہوا اور سانپ کی طرح بل کھاتا ہوا چھت میں جا کر غائب ہو گیا۔ زرینہ کا جسم ڈھیلا پڑ گیا اور وہ بے ہوش تھی، لیکن اس کے چہرے پر پہلی بار سکون کی لہر نظر آئی۔ مولوی صاحب نے سب کو تسلی دی کہ آصیب چلا گیا ہے اور اب یہ عورت آزاد ہے۔ صبح کا وقت تھا، سورج کی کرنیں کمرے میں داخل ہو رہی تھیں۔ زرینہ آہستہ آہستہ ہوش میں آئی۔ اس نے اپنی ماں کو پہچانا اور بچوں کو گلے لگا لیا۔ آنکھوں میں آنسو تھے مگر چہرے پر خوف نہیں تھا۔ مولوی صاحب دروازے پر کھڑے آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ان کے ہونٹوں پر بس ایک جملہ تھا، انسان اپنے گناہوں کا بوجھ آنے والی نسلوں پر ڈال دیتا ہے، مگر اللہ چاہے تو ہر برائی کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ یوں اس کہانی کا اختتام ایک سچائی کے انکشاف
اور آصف کے چلے جانے پر ہوا۔